السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ناظرین آپ کا استقبال ہے پانچ منٹ کا مدرسہ رمضان اسپیشل میں یہ رمضان اسپیشل اس لیے ہے کیونکہ ہم اس میں زیادہ تر رمضان المبارک سے متعلق باتیں کریں گے اور انشاءاللہ اس پر عمل کرنے کی کوشش بھی کریں گے اور ساتھ ہی ساتھ میں آپ سے انشاءاللہ اب ہر روز ملاقات کروں گا پورا رمضان یہیں آئی پلس ٹی وی پر ناظرین آپ کو پتہ ہے شہر عربی زبان میں مہینے کو کہتے ہیں اور ہم جس مہینے میں داخل ہو چکے ہیں اسے سید الشہور کہا جاتا ہے یعنی تمام مہینوں کا سردار جو اپنی دامن میں رحمتیں اور برکتیں سمیٹے ہوئے ہیں جی ہاں آپ نے بالکل صحیح سمجھا میں اسی رمضان المبارک کے مہینے کی بات کر رہا ہوں ناظرین مکمل طور سے تیار ہو جائیں اور خوب محنت کریں اور اللہ کو راضی کر کے اپنے آپ کو جنت کا مستحق بنانے اور جہنم سے بچانے کی کوشش کریں آج کا ہمارا پہلا موضوع ہے قرآن ناظرین اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے شہر رمضان فیہ القرآن حد للناس و بینات من الحداء والفرقان کہ ماہ رمضان یہ وہ مبارک مہینہ ہے جس میں قرآن مجید کو اتارا گیا جو لوگوں کو ہدایت کرنے والا اور جس میں ہدایت کی اور حق و باطل کی تمیز کی نشانیاں ہیں تم میں سے جو شخص اس مہینے کو پائے اسے روزہ رکھنا چاہیے یہ آیت ہمیں رمضان المبارک کی اہمیت بتا رہی ہے اسی طرح اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان بھی ہے آپ نے فرمایا اذا دخل رمضان فتحت ابواب الجنت وغلقت ابواب الجہنم وسلسلت الشیاطین کہ جب رمضان المبارک کا مہینہ داخل ہو جاتا ہے تو اللہ تعالیٰ جنت کے دروازوں کو کھول دیتا ہے اور جہنم کے دروازوں کو بند کر دیتا ہے اور جو شیاطین ہیں جو لوگوں کو بہکاتے ہیں بھڑکاتے ہیں اللہ تعالیٰ ان کو زنجیروں میں قید کر لیتا ہے لہذا اب کوئی بھی شخص رمضان المبارک میں اگر وہ گناہ کرتا ہے تو وہ دوش شیطان کو نہیں دے سکتا وہ یہ نہیں بول سکتا کہ شیطان کی بہکانی کی وجہ سے میں نے یہ کام کیا ہے کیونکہ اللہ تعالیٰ نے شیطان کو تو قید کر دیا ہے لہذا اس رمضان المبارک میں گناہوں سے بچے آئیے ہمارے دوسرے موضوع کی طرف چلتے ہیں ہمارا دوسرا موضوع ہے سنت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ السُّحُورِ برکہ کہ سہری کیا کرو اس لیے کہ سہری میں برکت ہے ہاں ناظرین بہت سارے ہمارے بھائی ایسے ہیں جو سحری نہیں کرتے وہ سمجھتے کہ سہری نہ کرے تو آدمی اپنی طاقت بتا رہا ہے کہ میرے پاس اتنی طاقت ہے کہ میں بنا سہری کے روزہ رکھ لیتا ہوں لیکن یاد رکھیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نا کہ سحری میں برکت ہے تو یقیناً برکت ہے ہمیں چاہیے کہ ہم سحری کریں امام نووی رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ تمام علماء کا اس بات پر اجماع ہے کہ یہ سحری کھانا یہ مستحب ہے اور علامہ ابن عسیمین رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ سحری میں برکت ہے اس طور پر کہ یہ ایک عبادت ہے سحری کرنا ایک عبادت ہے پھر اس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی ہے جہنمیوں کی مخالفت ہے اسی طرح روزہ رکھنے میں مدد ملتی ہے کیونکہ انسان پورا دن بھوکا رہتا ہے جس کی وجہ سے وہ بے چین رہتا ہے لیکن جب وہ سحری کر لیتا ہے تو روزہ رکھنے میں اس کے لیے آسانی ہو جاتی ہے اس کو طاقت ملتی ہے لہذا اس میں ایک بہت بڑا فائدہ ہے اسی لیے میرے بھائیوں آپ لوگ ضرور سہری کرو آج کا ہمارا تیسرا موضوع ہے فرض یاد کیجئے وہ حدیث جس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اسلام کی بنیاد پانچ چیزوں پر ہے اس میں سے ایک روزہ بھی ہے لہذا جو روزے کا انکار کرتا ہے تو وہ یقیناً دائرہ اسلام سے خارج ہو جاتا ہے اور یہ روزہ فرض ہے اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا فمن شَهِدَ مِنْكُمُ کم فَلْيَسُمْ کہ تم میں سے جو رمضان المبارک کا مہینہ پالے اس کے لیے ضروری ہے کہ وہ روزہ رکھے لہذا میرے بھائیوں روزہ فرض ہے ہر مسلمان کو رکھنا چاہیے میں انہی تمام باتوں کے ساتھ آپ سے رخصت ہوتا ہوں انشاءاللہ کل پھر ملاقات ہوگی کچھ نئی باتوں کے ساتھ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو تمام سنی ہوئی باتوں پر عمل کرنے کی توفیق دیں آمین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اس ایپیسوڈ کو بنانے میں عبدالحمید تمبولی اور رجیا بیگم نے پورا تعاون کیا ہے ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں